बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दारुस्सेहत यूट्यूब चैनल के तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामीने किराम, औलाद इंसान का सबसे बड़ा सरमाया है। हर वालिदैन की यही ख्वाहिश होती है कि वो अपनी औलाद की बेहतरीन परवरिश और बेहतरीन तरबियत करें। इंसान जो है अल्लाह की वाहिद मखलूक है जो अपने बच्चों की तरबियत करता है। बाकी तमाम जानदार सिर्फ परवरिश करते हैं। यानी कि आप शेर को देख लें जो कि जंगल का बादशाह है, वो भी सिर्फ परवरिश करता है और तरबियत सिर्फ खाने की हद तक होती है। यानी इतनी तरबियत कर देता है कि शिकार को कैसे मारना है और कैसे उसको शिकार करना है। इसी तरीके से हाथी को देख लें, ज़ेबरे गाय को देख लें, ये तमाम अल्लाह की मखलूक है और तमाम ज़मीनी जानदार हैं, लेकिन ये अपने बच्चों की सिर्फ परवरिश करते हैं। इंसान ज़मीन पर वाहिद मखलूक है जो कि अशरफुल मखलूक़ात है और अपने बच्चों की परवरिश के साथ साथ तरबियत भी करता है। तरबियत में अच्छे अखलाक और बातचीत का तरीका, अदब व एहतराम और तालीम व तरबियत और इसके अलावा इस्लामी असूलों की पैरवी और दीन इस्लाम की पासदारी और मुकम्मल पाबंदी है। हुस्न अखलाक तरबियत का सबसे आला दर्जा है। वालिदैन की तरफ से मिलने वाली बेहतरीन तरबियत में सबसे ज़्यादा जो अहमियत दी जाती है वो हुस्न अखलाक को दी जाती है। ताबेदारी, फरमाबरदारी को, बातचीत के अंदाज़ को, तालीम व तरबियत तालीम को और इसी तरीके से मामलात की छानबीन को। अगर इंसान हुस्न अखलाक में, बातचीत में मुकम्मल नहीं है तो इसका मतलब है कि उसकी तरबियत में कोई ना कोई खामी, कोई ना कोई कमी रह गई है, जिसकी वजह से ये नुक्स पैदा हो गया है। हर वालिदैन चाहता है कि उसके बच्चे जो है वो बेहतरीन जो है वो किरदार के हामिल हों और बड़े होकर उनका नाम रोशन करें। इसी वजह से तमाम वालिदैन की कोशिश होती है कि अपने बच्चों को अच्छे से अच्छा खिलाएं, अच्छे से अच्छा पहनने के लिए दें और अच्छे से अच्छी तालीम गाह में इनकी तालीम का बंदोबस्त करें। वालिदैन अपना तमाम सरमाया अपने बच्चों पर लुटा देते हैं। वजह सिर्फ यही होती है कि ये उनका मुस्तकबिल है, यही बच्चे आगे चलकर उनकी पहचान और उनका नाम बनेंगे। कभी कभी ऐसा होता है कि तरबियत तो अच्छी हो रही होती है, लेकिन बेजा प्यार और मोहब्बत की वजह से बच्चा बिगड़ना शुरू हो जाता है और इस हद तक बिगड़ जाता है कि वो बच्चा फिर सर दर्द का बाइस बन जाता है। बच्चा आपके तमाम अहकामात को नज़रअंदाज करना शुरू कर देता है, लापरवाही बरतता है और आप जो भी उससे कहते हैं उसको बिल्कुल भी कोई दर्जा नहीं देता। अगर आप उसको पढ़ने का कह रहे हैं तो वो टाल मटोल करने लगता है। आप सोने के लिए कह रहे हैं तो देर तक जगना उसका मशगला बन जाता है। इसी तरीके से सारा दिन घर में शरारतें कर करके, उल्टे सीधे काम कर करके आपकी ज़िंदगी को मुश्किल बनाना शुरू कर देता है। बेपनाह प्यार, मोहब्बत और बच्चे की हर बात को मानना बच्चे को जो है वो नाफरमानी की तरफ ले जाता है और बच्चा ताबेदारी से दूर भागने लगता है। सामीने किराम, इसी तरीके से अगर बच्चा जो है वो इस नाफरमान हो जाए और आपकी हुक्म अदूली करने लगे तो फिर इसके मुख्तलिफ दर्सगाहों से शिकायतें मौसूल होना शुरू हो जाती हैं। इसके स्कूल के टीचर्स आपको बार बार बुलाने लगते हैं और कहते हैं आपके बच्चे की वजह से पूरी क्लास ख़राब हो रही है, आप बराए मेहरबानी इसको अभी से कंट्रोल कर लें। पढ़ाई पर इसका कतई कोई ध्यान नहीं है और ना ही इस्तिज़ाए किराम की किसी बात पर कोई तवज्जो देता है और इसकी इम्तिहानात में इसकी कारकर्दगी भी इंतहाई ख़राब है। इसी तरीके से मदरसे के कारी साहब भी इस बच्चे से परेशान रहते हैं और वो भी आपको बुला बुला कर इसकी शिकायतें लगाना शुरू कर देते हैं। मोहल्ले के बच्चे, इसके कज़न और दीगर तमाम जो है अफराद आपके बच्चे के सर पर हो जाते हैं। वजह यह है कि ये इंतहाई नाफरमान और बद अखलाक हो जाता है। किसी की बात सुनना मानना इसके बस में नहीं रहता, ना ही किसी की बात को अहमियत देता है।
ایسے بچے والدین کے لیے انتہائی پریشانی کا باعث بن جاتے ہیں اور والدین سر جوڑ کر بیٹھ جاتے ہیں۔ ماں باپ یہ سوچتے ہیں کہ ہم اس بچے کے لیے سارا دن تگ و دو میں بھاگ دوڑ میں لگے رہتے ہیں۔ باپ جو ہے اس کی معاشی ذمہ داری اٹھاتا ہے اور ماں گھر پہ طرح طرح کے پکوان بنا کر کھانے وقت پر دے کر اور کپڑے دھو کر اور اس کے آرام کا خیال رکھ کر اس بچے کو پروان چڑھاتے ہیں۔ لیکن آج یہ بچہ جو ہے ان تمام تر آسائشوں اور سہولیات کے باوجود اتنا نافرمان اور بدتمیز ہو چکا ہے کہ ہر طرف سے اس بچے کی شکایتیں ہی شکایتیں آ رہی ہیں۔ شکایتوں کی یہ انبار والدین کو مزید پریشان کر دیتے ہیں، لیکن اس میں قصور صرف والدین کا ہی ہوتا ہے۔ جب بچے کی آپ ہر بات کو مانیں گے، ہر بات کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے، وہ منہ سے بات نکالے گا، آپ فوراً پوری کر دیں گے اور بے حد لاڈ اور پیار کریں گے اور اس کی کسی بات کو نہیں ڈالیں گے، تو بچہ پھر آپ کے سر پر چڑھے گا ہی چڑھے گا اور نافرمانی بھی کرنا شروع کر دے گا۔ اگر آپ کا بچہ ان تمام سہولیات اور دنیاوی نعمتوں کو پا کر بھی نافرمان ہو چکا ہے اور حکم عدولی کرنے لگا ہے، پڑھائی سے بھاگنے لگا ہے اور آپ کی ذلت و رسوائی کا باعث بن رہا ہے، انتہائی شرارتی ہو چکا ہے اور بدتمیز بھی ہو چکا ہے، بد اخلاق بھی ہو چکا ہے اور آپ کی بدنامی کا بھی باعث بن رہا ہے، تو اس کے لیے آج ایک انتہائی مجرب وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ اللہ پاک کے کلام میں بے پناہ تاثیر ہے، کیونکہ شرارتی، بد اخلاق اور بدتمیز بچوں کو سدھارنے کے لیے میڈیکل سائنس اور ایلوپیتھک میں کوئی بھی دوا نہیں بنی جو اس بچے کو لگام دے سکے، اس بچے کو سدھار سکے۔ یہ اللہ پاک کا کلام ہی ہے جس کی تاثیر اتنی ہے کہ شریر سے شریر بچے بھی سدھرنے لگتے ہیں اور بدتمیز بچے بھی اخلاق والے بن جاتے ہیں اور بد اخلاقی ان سے دور ہو جاتی ہے۔ سامعین کرام، اللہ پاک کے کلام میں بے انتہا تاثیر ہے اور یقین کامل کے ساتھ جب کوئی پڑھتا ہے تو پھر اس کے سارے کام سیدھے ہونے لگتے ہیں اور اس کے مقاصد پورے ہونے لگتے ہیں، اور جس مقصد کے لیے وہ پڑھتا ہے وہ مقصد کو پا لیتا ہے۔ تو آپ اس طریقہ کار کو نوٹ فرما لیں اور اپنے بچے کو ابھی سے سدھار لیں، تاکہ آپ کے آنے والا وقت جو ہے وہ آپ کے ہاتھ سے کہیں نکل نہ جائے اور آپ کو مزید پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑ جائے۔ طریقہ کار یہ ہے کہ آپ صبح جب بھی بچہ بیدار ہونے کے بعد آپ وضو کر لیں، وضو کرنے کے بعد بچے کو اپنے سامنے کھڑا کریں، اپنے سامنے کھڑے کرنے کے بعد اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھ دیں، سر کے بالوں پر اور ماتھے پر ہاتھ رکھ دیں۔ ہاتھ رکھنے کے بعد 7 بار درود شریف پڑھیں۔ 7 بار درود شریف پڑھنے کے بعد پھر آپ نے سورۃ المومنون کی آخری 4 آیات افحسبتم سے لے کر آخری آیات تک آپ نے چاروں آیات 7 مرتبہ پڑھنی ہے۔ ایک مرتبہ چاروں آیات پڑھیں، بچے پر دم کریں، دوسری مرتبہ چاروں آیات پڑھیں اور بچے پر دم کر دیں، تیسری مرتبہ بھی چاروں آیات پڑھیں، بچے پر دم کر دیں۔ اس طریقے سے 7 مرتبہ چاروں آیات پڑھیں اور 7 مرتبہ ہی دم کر دیں، پھر 7 بار درود شریف پڑھ کر پھر دم کر کے ہٹ جائیں۔ یہ ایک دن کا عمل ہو گیا۔ اب آپ نے دوسرے دن بھی اسی طریقے سے عمل کرنا ہے۔ اگر آپ صبح چلے جاتے ہیں تو آپ یہ عمل رات کو اس کے سونے سے پہلے بھی کر سکتے ہیں، لیکن سوتے ہوئے بچے پر نہیں پڑھنا، جگتے ہوئے بچے پر ہی آپ نے پڑھنا ہے۔ رات کو بھی کر سکتے ہیں۔ 7 دن کا یہ عمل ہے۔ یہ ایسی مجرب اور پرتاثیر آیات ہیں، کلام الہی کی وہ آیات ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ یہ آیات اگر پہاڑ پر بھی پڑھی جائیں تو اس کو بھی راستہ دینا پڑ جاتا ہے، اس کو بھی اپنی جگہ سے ہٹنا اور سرکنا پڑ جاتا ہے۔ اتنی تاثیر والی آیات ہیں اور اتنی مجرب آیات ہیں۔ آپ 7 دن لگاتار پاکی کی حالت میں بچے پر یہ آیات پڑھ پڑھ کر دم کریں۔ آپ کا یہ نافرمان اور بد اخلاق بچہ خوش اخلاق ہو جائے گا، خوش مزاج ہو جائے گا، آپ کے حکم ماننے لگے گا، نافرمانی سے منع ہو جائے گا، کام پر توجہ دے گا،
آپ کی بات، ٹیچرز کی بات سنے گا بھی، سمجھے گا بھی، اور امتحانات میں بھی اس کے اعلیٰ نمبر آئیں گے، اور یوں آپ کی پریشانی کلام الہی کی ان آیات کی برکت کی وجہ سے بالکل ختم ہو جائیں گی، اور اللہ پاک آپ کے اس بچے کو آپ کے لیے نیک نامی کا باعث بنائے گا انشاءاللہ۔